बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इमरान खान ने तारीख रकम कर दी है। ये जो वीडियो में आपको नज़ारे नज़र आएंगे ये बताते हैं कि इमरान खान किस तरह से कानून की इज्जत करते हैं, कानून की बालादस्ती को तस्लीम करते हैं, सिर्फ ज़ुबानी जमा खर्च बातें नहीं हैं। ये ज़रा आप सुने। इमरान खान साहब मैडम ज़ेबा को बता रहे हैं कि इमरान खान आया था और माजरत करना चाहता था कि उनके अल्फाज से कोई बेरज़ारी हो। ठीक है, मेरी तरफ से फारूक साहब आप नहीं बताना, बहुत शुक्रिया, ज़रूर बता दें। इसी वीडियो का मुकम्मल हिस्सा भी देखें जो तकरीबन 40 सेकंड का है, ताकि आपको पता चले जब इमरान खान आए तो इमरान खान को पता नहीं था कि जज ज़ेबा साहिबा, जिनके बारे में इमरान खान ने एक जलसे में बात की जिस पे फिर तौहीन अदालत का केस बना, वो किस तरह से उनकी अदालत में खुद चल के आए और कहा मैं माजरत करता हूं, मेरी बात से दिल आज़ारी हुई। वो वहां मौजूद नहीं थी, लेकिन लोग इस पे शायद पॉइंट उठाएंगे ये शायद जानबूझ के और मालूमात की बुनियाद पे किया गया। तो मैं इसलिए ये क्लियर कर दूं पहले इस वीडियो क्लिप दिखा के कि इमरान खान को मालूम नहीं था कि वो नहीं है। यहां आप इस क्लिप में देख सकेंगे कि इमरान खान कहते हैं कि वो नहीं है। ये जरा सुनिएगा। और बाकी वही बात है, आपने देखा कि वो फैसल चौधरी से पूछते हैं कि वो नहीं है। फैसल चौधरी ने क्योंकि उन्हें आके बताया कि जज साहिबा नहीं है। तो ये सारा कुछ जो है ये इमरान खान की नेक नीयती साबित करता है। लेकिन मैं आपको एक दर्दनाक चीज दिखाना चाहता हूं, फिर आते हैं डील पे बात करने। ये नाजरीन, हमाद अजहर ने ट्वीट किया है कि सादिक और अमीन से माफी का मुतालबा और बेईमानों को बरी कर दिया गया, लेकिन खामोश, कहीं तौहीन अदालत ना हो जाए। और ये 3 तस्वीरें उन्होंने शेयर की हैं जो मैं भी आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। एक तरफ ये बड़ा डाकू इसहाक डार, ये वापस आता है, ये आप जरा मुलाहिजा करें। एक तरफ ये मिठाइयां खा रहे हैं क्रिमिनल्स, और एक तरफ वो बंदा जिसने पाकिस्तान के खजाने से एक टेढ़ी पाई भी चोरी नहीं की, वो अदालतों में धक्के खाता फिर रहा है। या तो होता ना कि कोई केस होता, कोई जुर्म किया होता, कोई गलत काम किया होता। तो इन तस्वीरों को आप एक फ्रेम में देखें ताकि आपको समझ लगे कि यह है पाकिस्तान का निज़ाम जिससे हमारी लड़ाई है। हम इस निज़ाम से लड़ रहे हैं मेरे पाकिस्तानियों, और इसी निज़ाम ने अब एक और कारनामा करने की ठान ली है। आसिफ जरदारी ने एहसाब अदालत से अपनी बरियत के लिए रजू कर लिया है, हाई कोर्ट से अपना वापस ले लिया है मामला। देखें, एनआरओ मुकम्मल होगा, सबको क्लीन चिट दी जाएगी, और ये अमेरिका की इमा पे किया जा रहा है क्योंकि अमेरिका को ये लगता है कि इमरान खान तो एक्सेप्टेबल नहीं है और डायरेक्ट मार्शल लॉ भी नहीं लगाया जा सकता आज के दौर में। तो ऐसी कठपुतलियां चाहिए जो सारी बातें मानेंगी, सब कुछ वो करेंगी जो हम ऑर्डर देंगे। और इसके लिए उन्होंने, कठपुतलियों ने आगे से शर्त रखी कि हमारे सारे केसेस खत्म कर दें तो हम आपके गुलाम हैं। हम तो गुलाम हैं, हमने क्या करना है। तो ये गुलामी की कीमत है कि पाकिस्तान में इनके सारे केसेस खत्म हो रहे हैं क्योंकि नया जो इन्होंने नैब ऑर्डिनेंस लाए हैं उसके तहत इन सब के केसेस खत्म हो जाते हैं। इन्होंने वकला को बिठाया और पूछा जी हाँ सब के केसेस कैसे खत्म होते हैं। उन्होंने कहा जी मरियम का ये कानून खत्म कर दें तो खत्म हो जाएगा केस, नवाज शरीफ का केस ये कानून खत्म कर दें तो खत्म हो जाएगा, जरदारी के केस जो फेक अकाउंट्स केस वाले हैं वो ये कर दें। यानी हर केस में बिठा के वकला से मशवरा करके अपनी टॉप के जो वकला थे, और बाकायदा कानून ऐसे बनाए गए, पर्सन स्पेसिफिक लॉज बनाए गए हैं ताकि सबको एनआरओ मिल जाए। और जिन्होंने ये सब कुछ अरेंज किया उन्होंने ऐसे तरीके से अरेंज किया कि वो कहें जी हम तो पीछे बैठे हुए थे, हम तो हमारा कोई लेना देना नहीं, खुद करते रहे सियासतदान, खुद लड़ते रहे, हमें क्या। लेकिन कारनामा सारा ये उनका है। बादशाह सलामत जो चाहे इस मुल्क में वो होता है। देखें, एक बादशाह था मुशर्रफ, उसका दिल किया तो मार्शल लॉ लगाया, लेकिन जैसे ही उसकी मर्जी हुई तो नवाज शरीफ को सऊदी अरब भेज दिया, खानदान समेत, कारोबार समेत, पैसे समेत, घर के सामान समेत बाहर भेज दिया। फिर मर्जी हुई एक और नए बादशाह की, तो पुराने बादशाह के होते हुए उसने नवाज शरीफ और बेनजीर साहब को एनआरओ दे के बुला लिया पाकिस्तान, वकला तहरीक शुरू करवा दी। इस दौरान बादशाह बदलते रहे, और आप देख लें कि किसी एक बादशाह को, वो नया है या नया आने वाला है या पुराने वाले को ये शौक हुआ
کہ جی ان سب کو NRO دینا ہے, سب کو کلین چٹ دینی ہے, کیونکہ امریکہ سے مفادات جو ہیں وہ ہمارے جڑے ہوئے ہیں اور امریکہ کو راضی رکھنا ضروری ہے. تو بنیادی طور پہ اس ملک میں بند کمروں میں بیٹھ کے بادشاہ اپنے کچھ وزراء کے ساتھ بیٹھ کے فیصلہ کرتا ہے اور وہ پورے ملک پہ نافذ ہو جاتا ہے. اس میں رکاوٹ کون ڈال سکتا ہے؟ عدلیہ. لیکن عدلیہ وہ لیٹنے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں ہمیشہ. ایسے بس ادھر سے آرڈر آتا ہے بادشاہ کا, سارے لیٹ جاتے ہیں باجماعت. پاکستان میں اس ٹائم یہی ہو رہا ہے, کھلواڑ ہو رہا ہے قانون کے ساتھ, آئین کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. جو مجرم ہیں وہ بری ہو رہے ہیں اور جس نے کوئی جرم نہیں کیا وہ عدالتوں میں دھکے کھا رہا ہے. نیکسٹ آپ کو بتا دوں پلان کیا ہے. نون لیگ اور تحریک انصاف میں سے الیکٹیبلز کو توڑ کے پیپلز پارٹی میں شمولیت کروائی جائے گی اگلے الیکشن سے پہلے, اور پیپلز پارٹی کو جتوانے کی کوشش کی جائے گی. اب دھاندلی کرنی ہے, سنیں ذرا غور سے, دھاندلی کرنی ہے اور ٹکا کے دھاندلی کرنی, یعنی 50,000 ہزار ووٹ بھی ایکسٹرا کروانا ہے, اور اس کے لیے تیاریاں شروع ہیں, ابھی سے شروع ہیں. XYZ کی تیاریاں بڑی زبردست جاری ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ الیکٹیبلز اور مشہور لوگ اگر دوسری پارٹیوں میں اور جتانا آپ نے پیپلز پارٹی کو ہو, تو دھاندلی کر کے آپ کیسے پبلک اپینین کو مولڈ کریں گے؟ اس کے لیے الیکٹیبلز کا ہونا ضروری ہے. پھر میڈیا سے بیانیاں بنایا جائے گا کہ دیکھیں جی الیکٹیبلز تھے, ان کے علاقے میں ووٹ پڑتا ہے, دیکھیں پاکستان کی سیاست ہی ایسی ہے, یہ الیکٹیبلز کل پیپلز پارٹی میں جاتے ہیں وہ جیت جاتی ہے, نون میں جاتے ہیں وہ جیت جاتے ہیں, تحریک انصاف میں آتے ہیں وہ جیت جاتے ہیں. تو یہ ایک کہانی بنائی جائے گی پوری, میڈیا پہ اس نیریٹو کو گھمایا جائے گا, ایسا سپن دیا جائے گا کہ لوگ کہیں گے یار واقعی میں بھی ٹھیک ہی ہے, جیت گیا ہوگا. کیونکہ امریکہ سے یہ آرڈر آیا ہے کہ ہمیں وہ پارٹی حکومت میں چاہیے جس کو ہم جنس پرستی سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, جس کو یہ جو نہیں نا کہ جب آپ نے اپنا جنس تبدیل کرنا ہے بس فیل کیا کہ میں مرد ہوں یا عورت ہوں, بس وہ آپ نے جو پارٹی اس نظریے کے قریب ترین ہے وہ پارٹی امریکہ کو اس ٹائم چاہیے, یورپ کو اس ٹائم پاکستان میں چاہیے. ایک نیو ورلڈ آرڈر آیا ہے جس میں یہ ساری چیزیں ایکسیپٹیبل بنانی ہیں, اور اس میں ایک ہی پارٹی پاکستان میں پوری طرح اترتی. ویسے تو نون لیگ بھی مفادات کے لیے کچھ کر لے گی, لیکن جو پارٹی پوری طرح سے اور ایکچولی دل و جان سے اس چیز پہ بلیو کرتی ہے. آپ سوال کر لیں کسی محفل میں, آپ بلاول زرداری سے کوئی رپورٹر صحافی سے میں کہتا ہوں سوال کر لیں کہ آپ کا ہم جنس پرستی کے بارے میں کیا سوچ ہے, کیا آپ اس کے بارے میں اپنی رائے رکھتے ہیں, وہ آپ کو بتا دیں. وہ وہی رائے ہوگی جو امریکہ میں ہے, وہی رائے ہوگی جو یورپ میں ہے. آپ کو پتا چل جائے گا کہ ان کی کیا رائے ہے اس کے بارے میں. تو یہ ہے بنیادی چیز کہ آپ کے خاندانی نظام کو توڑنا ہے, ملک کو ماڈرنٹی کے نام پہ وہی بنانا ہے جو مغرب بن چکا ہے. ٹھیک ہے, فری فار آل جیسے ہوتا ہے جس میں مذہب کا کوئی کردار نہیں ہوتا. مذہب کو آپ کی زندگیوں سے کھرچ کے نکالنا ہے اور ایک ایسی لبرل سیکولر سٹیٹ بنانی ہے جس میں یہ سب کچھ گند غلاظت ہوگی, شراب کی کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی, اور یہ سارا کرنا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا, یہ بڑا پلان ہے, لانگ ٹرم پلان ہے, 10 15 20 سالوں کا پلان ہے, اور اس پلان پہ عمل ایک ہی جماعت کروا سکتی ہے پاکستان میں, اور وہ آپ کو پتا ہے کون سی ہے. تو دیکھ لیں کہ حالات کس طرف جا رہے ہیں. NRO تیزی سے جاری ہے, نون لیگ استعمال ہوگی, اور بعد میں پیپلز پارٹی کو ہی فائنلی اقتدار دینے کی کوشش ہے. دیکھیں عوام ظاہر ہے اس کو ناکام بنائیں گے. یہ میں آپ کو بتا اس لیے رہا ہوں کہ پلان یہ ہے منصوبہ سازوں کا, اور یہ پلان بنا تھا پہلے رجیم چینج سے, بعد میں عوام نے نت ڈالی ہوئی ہے. ان کو یہ یاد رکھیں, عوام نے ان کا جینا حرام کر دیا ہے. یہ ڈرے ہوئے ہیں, گھبرائے ہوئے ہیں, اور ان کا پلان ابھی تک اسی لیے کامیاب نہیں ہو پا رہا کہ عوام تسلیم نہیں کر رہی. 75 سال سے یہ سب کچھ کرتے آئے ہیں, جس کو دل کیا آگے اقتدار پہ بٹھا دیا کٹ پتلی بنا کے, لیکن اس بار عوام نہیں قبول کر رہی. تو اس بار سارے ڈرے ہوئے ہیں, اور عوام اگر ڈٹے رہے اور اپنا غصہ ووٹ کے بیلٹ کے ذریعے نکالا, یقین مانے کہ ان کا سارا پلان دھرے کا دھرا رہ جائے گا. آپ نے اس کھمبے کو بھی ووٹ دینا ہے جو ملک کے ساتھ کھڑا ہے, اور اس بہترین سے بہترین امیدوار کو ووٹ نہیں دینا جو امریکی سائڈ پہ کھڑا ہوگا. بس یہ آپ نے کرائٹیریا بنانا ہے, یہ بنا لیا تو آپ ملک کو بچا لیں گے. فیصلہ اینڈ میں آپ نے کرنا ہے. آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو. آپ سب کو سننے کا بہت بہت شکریہ.